نفسِ امارہ کو مارا، نفسِ امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد، کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد۔ نفسِ امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد، کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد۔ اب اگلا جملہ سنیے، ایمان ہوا تو ڈٹ کے خاک لہرا کے چادر سے نکال کے سبحان اللہ بولنا ہے کہ پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکل مشکل میں ہے۔ پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکل مشکل میں ہے۔ کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد، کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد۔ اور راہ حق پر ہم ٹھوکر نہیں کھاتے، راہ حق پر ہم ٹھوکر نہیں کھاتے۔ وجہ کی ہے کیوں، ماں نے گودی سے اتارا یا علی کہنے کے بعد، ماں نے گودی سے اتارا یا علی کہنے کے بعد۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں ثنا خان کو، تبانی صاحب کا بیان ہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد وقت ہوا کو ایک استغاثہ جو ہے وہ ڈاکٹر علی میں قبلہ پیر صاحب کے سامنے پیش کیا تھا کہ کریم آقا دے جل ویاندہ ظہور یکتا جناب زہرا۔ ایڈا اچا ذکر، ایڈا اچا ذکر، آپ تشریف لے آؤ ہن حضور کھڑے ہو جاتے سن، استقبال میرے آقا کر رہے ہیں۔ میں تینوں یہ نہیں کہندا کہ تو کھڑا ہو کے جڑا ذکر کر، میں یہ ضرور کہاں دا سیدا فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ دے نات دوے خط چکے خوش ہو کے کہہ دے سبحان اللہ۔ انشاءاللہ بعد چ پڑھنے تشریف لے آؤں، حافظ ندیم صاحب اور اپنی حاضری پیش کر دیں۔